आंखों के सामने आई। रब्बी इन्नहुन्ना अज़लल्न कसीरम मिनन नास, ए अल्लाह इन माबूदों ने तो बहुत सारे लोगों को गुमराह कर दिया है। ए अल्लाह फमन तबिअनी, जो मेरी इत्तिबा कर रहे फ़इन्नहु मिन्नी, वो तो मेरे रास्ते चलने वाले, वो तो मेरे फॉलोवर हैं, वो तो मेरे मानने वाले। वमन असानी, लेकिन जो मेरे तरीक़े को फॉलो नहीं कर रहे, जो मेरा दीन नहीं मानते, मेरे तरीक़े पे नहीं चलते, फ़इन्नका गफ़ूरुर रहीम, अल्लाह उन्हें भी तू दरगुज़र कर दे, उन्हें भी तू माफ़ कर दे, तो तेरी शान में क्या कमी आ जाएगी। अल्लाह के रसूल ने दोनों नबियों की दुआ पढ़ी और ज़ारो क़तार आंसू बहाने लगे। मुस्लिम शरीफ की हदीस है, ओ लोगों, आज हम मुसलमान अपने आप को कहलाते हैं। ओ मेरे नौजवान साथियों, गौर तो करो, आज तुम फिल्मी एक्टरों के दीवाने बन रहे हो, उनके तरीके पे चलते हो। वो पैंट ऊंची पहने तो तुम भी पहनते हो, वो पैंट नीचे पहने तो तुम भी पहनते हो, वो साइड से बाल कटाकर बीच में मुर्गे की तरह छोड़ दे, तुम भी ऐसे बाल कटाते हो, वो कानों में बालियां पहने तुम भी पहनते हो, वो टी शर्ट फाड़ कर, शर्ट फाड़ कर, पैंट फाड़ करके पहने तुम भी पहनते हो, जबकि तुम्हें वो जानता भी नहीं है, तुम्हें वो पहचानता भी नहीं है, तुम्हारा नाम तक उन्हें मालूम नहीं है। इसके बावजूद भी तुम आज किसी क्रिकेटर के फॉलोवर बने हो, तुम किसी फिल्मी एक्टर के दीवाने बने हो। ओ लोगों, जो नबी तुम्हारे लिए रो रहे हैं, रातों को उठ करके तुम्हारे लिए आंसू बहा रहे हैं, आज तुमने उस नबी के तरीके को फरामोश कर दिया। ओ मेरी कौम की बेटियों, माओ, तुम्हें भी खदीजतुल कुबरा की जिंदगी रास ना आई, तुम्हें भी अम्मा आयशा की जिंदगी नहीं भाई, तुम्हें भी फातिमा की जिंदगी पढ़कर फातिमातुज़ ज़हरा की जिंदगी अपनाने की जरूरत थी, लेकिन तुम भी फिल्मी एक्टरों की, तुम भी दिलदादा बनती जा रही हो, तुम भी मगरिबी तहजीब और उसके अफकार, उनके ख्यालात, उनके नज़रियात के आज तुम हामिल बनती जा रही हो। मगरिबी कल्चर तुम्हारे यहाँ पाया जाता है, पश्चिमी सभ्यता, वेस्टर्न कल्चर आज हमारे मुस्लिम मुआशरे के अंदर आम है। क्यों? क्या मुस्लिम औरतों को यह पता नहीं? वेस्टर्न कल्चर और वेस्टर्न ममालिक, वेस्टर्न कंट्रीज ये चाहती है कि सारी दुनिया के मुसलमान मर्द औरत एक साथ मिलकर नाचो डांस करते हुए नजर आए। मगर आए मुसलमान मर्द औरतों, क्या हमने आपने नहीं सोचा? और अब खफा हो जाएगा जिसके हुक्म के बगैर एक पत्ता भी अपनी जगह से नहीं हिलता है, जिसके अजाब के खौफ से ये चरिंद परिंद, ये शम्सो कमर, ये दश्तो जबल, ये बहरो बर, ये खुश्कोतर, ये हैवानात, ये जमादात, ये नबातात, ये सारी की सारी चीज़ें खौफ खाती हैं और आंसू बहाती हैं। ऐ मुसलमान मर्द औरतों, हमारे तुम्हारे दिलों में ज़र्रा बराबर भी अल्लाह का खौफ नहीं रहा। ओ लोगों, जब हमारे तुम्हारे दिलों में अल्लाह का खौफ ही नहीं रहेगा तो हम नेकी का जज्बा अपने अंदर कहाँ से लाएंगे? हम गुनाह से बचने का जज्बा कहाँ पाएंगे? ओ लोगों, ज़रूरत है कि अपने दिल के अंदर अल्लाह का डर पैदा करो। हमारे नबी, आपके नबी, सारी कायनात के नबी बता करके गए, इत्तक़िल्लाह हैसुमा कुंता, ऐ मेरी उम्मत के लोगों, तुम जहां कहीं भी रहो, हर हाल में अल्लाह से डरते रहो। ऐसा नहीं जब मस्जिद में रहे तो खूब सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन रात में जैसे ही घर पहुंचा कानों में ईयरफोन, ईयरबड्स लगाओ और फिल्में देखना स्टार्ट। अजान हुई, मुअज्जिन मस्जिद के मिनारे से आवाज़ बुलंद कर रहा है, हय्या अलस सलाह, आओ नमाज के लिए आओ, हय्या अलल फलाह। ओ कामयाबी की दौड़ लगाने वालों, कामयाबी तो नमाज पढ़ने में। हम खुद को 4 रुपए कमा कर समझते हैं कि हम कामयाब हो गए। मुअज्जिन 5 वक्त बताता है कि कामयाबी मस्जिद के अंदर है, आ जाओ नमाज पढ़ो। आज रब राजी होने को तैयार है, अपने रब को मना लो, राजी कर लो। ओ लोगों, तुम कामयाबी की तरफ नहीं जा रहे हो। हर हाल में अल्लाह का डर होना चाहिए, हर हाल में सीने के अंदर अल्लाह का खौफ होना चाहिए। बाहर सूरत मेरे भाइयों, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी उम्मत के लिए दुआ कर रहे थे, अपनी उम्मत के तई आंसू बहा रहे थे। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सातवें आसमान पर पहुँचे। 7वें आसमान पर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। कहते हैं हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बैत मामूर का सहारा लिए हुए बैठे थे। ऐसे
ایسے سہارا لے کر بیٹھے ہوئے تھے. اور بیت معمور جانتے ہیں وہ کون سی جگہ ہے؟ جس طرح خانہ کعبہ ہے نا دنیا میں، ویسے آسمانوں کے اوپر بیت معمور ہے. خانہ کعبے کا طواف فرشتے بھی کرتے ہیں، انسان بھی کرتے ہیں، لیکن بیت معمور کا طواف اور اس میں عبادت صرف فرشتے کرتے ہیں. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیت معمور کے اندر روزانہ 70,000 فرشتے بیک وقت ایک ساتھ داخل ہوتے ہیں. کتنے؟ 70,000. اور کہتے ہیں جو فرشتہ ایک بار اس بیت معمور کے اندر داخل ہو گیا پھر قیامت تک دوسری بار داخل ہونے کی باری نہیں آئے گی. وما یعلم جنود ربک الا ہو. کتنے فرشتے ہیں اللہ؟ 70,000 فرشتے روزانہ بیت معمور کے اندر داخل ہو رہے ہیں. اور جو فرشتہ ایک بار داخل ہو گیا قیامت تک دوسری بار داخل ہونے کا موقع نہیں ملے گا. صرف عبادتیں اگر کافی ہوتی میرے بھائیوں، اگر صرف عبادتیں ہی مقصود ہوتی تو فرشتے کافی نہیں تھے. فرشتے تو اتنے ہیں کہ جب وہ عبادت کرتے ہیں تو آسمان کے اوپر سے بھی چرمرانے کی آواز آتی ہے. اللہ کے رسول کہتے ہیں بیت معمور کے بعد مجھے سدرۃ المنتہا کے پاس لے جایا گیا. سدرۃ المنتہا، سدرہ کہتے ہیں بیری کا درخت، بیر ہے نا جو کھاتے، ابھی موسم چل رہا ہے بیری کا. منتہا جہاں کسی چیز کی انتہا ہو جائے، سدرۃ المنتہا اس کو کہتے ہیں. یہی وہ جگہ ہے جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل کو ان کی اصلی شکل و صورت میں دوبارہ دیکھا تھا. وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى. اور اللہ کے رسول نے دوبارہ حضرت جبرائیل کو اس کی اصلی شکل و صورت میں دیکھا تھا. کہاں دیکھا تھا؟ عند سدرۃ المنتہا، سدرۃ المنتہا کے پاس. اچھا سدرۃ المنتہا کہاں ہے؟ اللہ نے وہ بھی بتایا. عندہا جنت المأوا، جنت المأوا نام کا جنت میں ایک مقام ہے، وہیں پر سدرۃ المنتہا ہے. پھر قرآن کہتا ہے اذ یغشی السدرۃ ما یغشی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سدرہ کے بارے میں بیان کر رہے تھے کہ سدرۃ المنتہا کیا ہے. کہتے ہیں اس سدرہ کے اندر، اس پیڑ کے اندر، اس درخت کے اندر پتے جو لگے ہوئے ہیں وہ ہاتھی کے کان کے برابر اس کے پتے ہیں. اور ہجر ایک جگہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جگہ کے بنے ہوئے مٹکوں کی مثال دی کہ اس میں جو بیر لگے ہوئے ہیں، اس میں جو پھل لدے ہوئے تھے وہ ہجر کے بنے ہوئے مٹکوں کے مانند تھے. مٹکا کتنا بڑا ہوتا؟ ارے پانی جس میں رکھتا گھیلا بولتے ہیں، آپ کے یہاں کیا بولتے ہیں؟ مٹکا ہے نا. تو اتنا بڑا بڑا ہمارے یہاں تو مٹکا ہوتا ہے، اتنے بڑے بڑے پھل. اللہ اللہ. پھر کہتے ہیں اذ یغشی السدرۃ ما یغشی. پھر کسی چیز نے اس سدرہ کو، اس درخت کو گھیر لیا. وہ لوگوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سدرہ کے بارے میں بتایا. سدرہ وہ جگہ ہے جہاں سونے کے پروانے اس کے ارد گرد اڑتے ہیں. سونے کے پروانے، برسات کے موسم میں لائٹیں جلتی ہیں، پروانے اس کے اوپر ٹوٹے پڑتے ہیں. جب تک جان نہ چلی جائے پروانے چھوڑتے نہیں بلکہ اپنا پر اکھاڑ لیتے ہیں، اپنی ٹانگیں برباد کر لیتے ہیں لائٹ کے حاصل کرنے کے چکر میں، لیکن پھر بھی وہ پیچھے نہیں ہٹتے. تو پروانہ وہی ہوتا ہے، لیکن سدرۃ المنتہا میں جو پروانے اس کے ارد گرد جو گشت کر رہے ہیں وہ ایسے ویسے پروانے نہیں ہیں، سونے کے پروانے ہیں. اور آپ فرما رہے ہیں ہجر کے بنے ہوئے مٹکوں کے مانند اس درخت کا پھل ہے اور اس کے پتے ہاتھی کے کان کے برابر. پھر کہتے ہیں کسی چیز نے اس درخت کو ڈھانپ لیا. وہ چیز اتنی خوبصورت ہو گئی کسی مخلوق کے بس میں. آسمان و زمین میں جتنی بھی مخلوقات ہیں تمام مخلوقات میں سے کسی کے بس میں بھی نہیں ہے کہ اس کی خوبصورتی بیان کر سکے. اتنی خوبصورت تھی کہ کسی کی بس میں نہیں کہ اس کی خوبصورتی کوئی بیان کر سکتے. اللہ اکبر. ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آیات ربہ الکبریٰ. میرے نبی کی آنکھیں بہکی نہیں. کوئی کبھی کبھار ایسا ہوتا نا، آدمی جب اپنی سوچ سے زیادہ بڑی چیز دیکھ لیتا ہے تو اس کی آنکھ جو ہے نا چوندھیا جاتی ہے، ہکا بکا آدمی رہتا ہے، ایسے کر دیتا ہے. لیکن اللہ کہتا ہے نہیں، ما زاغ البصر وما طغى.
میرے نبی کی آنکھ چوندیائی نہیں، حد سے تجاوز بھی نہیں کی۔ لقد رأى من آیات ربی الکبریٰ، اللہ تعالیٰ بیان کر رہا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کر رہے ہیں کہ مجھے سدرۃ المنتہا کے پاس یہ چیزیں دکھائی گئی۔ پھر میں جنت کے اندر جب گیا، جنت کے اندر میں نے دیکھا بڑے بڑے قبوں کے محل بنے ہوئے، سونے کے قبے، چاندیوں کے قبے، بڑی بڑی موتیوں کے جنت کے اندر قبے بنے ہوئے ہیں۔ بڑی بڑی نہریں بھی ہم نے دیکھی، اسی طریقے سے 4 نہریں ہم نے دیکھی جس کے ارد گرد موتیوں کے بڑے بڑے قبے تھے۔ میں نے ہاتھ لگا کر دیکھا جنت میں تو پتہ چلا جنت کی جو مٹی ہے وہ مٹی کستوری ہے، بڑی عمدہ قسم کی کستوری۔ ہم جو دکانوں میں خرید کر کے لگاتے ہیں 2 دن تو ٹھیک 2-3 گھنٹے تو ٹھیک مہکتا ہے، اس کے بعد ایسی بدبو آنے لگتی ہے، آدمی کپڑا اتار کر ترنت دھو لیتا ہے۔ وہ کستوری نہیں میرے بھائیوں، جنت کی کستوری، جنت کی جنت کی جنت کی جنت کی کون جنت کی وصف بیان کر سکے؟ کہتے ہیں جب اس کی مٹی کستوری ہے، پھر مجھے 2 نہر دکھائی گئی، میں نے اس نہر کے اندر بھی موتیوں کے بڑے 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 قبے دیکھے، اس کے ارد گرد بنے بڑے بڑے قبے دیکھے، اور اس کی جو مٹی تھی وہ مٹی بھی کستوری تھی۔ میں نے پوچھا یہ جبرائیل یہ کیا ہے؟ کہا اللہ کے رسول یہ وہ نہر کوثر ہے جو آپ کو عطا کی گئی ہے۔ جی یہی وہ نہر کوثر ہے جو آپ کو عطا کی گئی ہے۔ پھر کہتے ہیں کہ مجھے آگے لے جایا گیا اور مجھے اوپر لے جایا گیا تو میں نے کلموں کے چلنے کی آواز سنی۔ اللہ کے فرشتے اللہ کے حکام جو لکھ رہے تھے اور قلم چلا رہے تھے، قلم چلنے کی جو آوازیں ہوتی ہیں وہ آوازیں مجھے سنائی دی۔ اللہ اللہ، اتنے اوپر چلے گئے۔ اور ایک بات عقیدے سے متعلق بتا کر کے میں جلدی ہی موضوع کو میں سمیٹ رہا ہوں، یہ کہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ خواب میں یہ معراج کرائے گئے۔ نہیں میرے بھائی، خواب میں نہیں تھا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں روحانی، یہ سفر روحانی تھا۔ نہیں میرے بھائی، روحانی نہیں، جسمانی تھا۔ آپ سچ مچ گئے۔ اور جب ہم کوئی بھی چیز اللہ پر بولتے ہیں نا کہ اللہ نے ایسا کیا، اسی لیے تو کہا سبحان الذی اسرا، جب بھی معراج کا ذکر کیا اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات کو بابرکت بتائی، وہ اس لیے تاکہ لوگ معلوم کر لیں کہ اللہ کی ذات بابرکت والی ہے، وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قدیر ہے۔ جب وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، کوئی چیز اسے مجبور نہیں کر سکتی ہے، تو پھر ہم اف بٹ اگر مگر چوں چرا کیسے کر سکتے ہیں؟ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جنت کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کو دیکھا۔ حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں، حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ کے رسول کیا آپ نے اللہ کو دیکھا؟ تو اللہ کے رسول نے کیا جواب دیا تھا؟ نور فانا اراہ، اللہ تو نور ہے، وہ کہاں نظر آتا ہے؟ دنیا میں کوئی بھی شخص اپنی اس پیشانی والی آنکھ سے اللہ کو نہیں دیکھ سکتا، لیکن جب جنتی جنت میں جائیں گے، وہ لوگوں جنت کی جو سب سے بڑی نعمت ہوگی، جنت کی جو سب سے بڑی دولت ہوگی وہ دیدار الہی ہوگی۔ جس کو زندگی بھر جس کی عبادت کی، زندگی بھر جس کی عبادت کے لیے مرتے جیتے رہے، قیامت کے دن اپنے رب کا دیدار نہ کر پائے، اپنے رب کو دیکھ نہ پائے، تو اس سے بڑھ کر اور محرومی کی کیا بات ہو سکتی ہے؟ لیکن جنتی اپنے پروردگار کو اتنی آسانی کے ساتھ دیکھیں گے جیسے چاند ستاروں کو دیکھنے میں کوئی دقت نہیں ہوتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جنت کے اندر جنتیوں کو بڑی بڑی نعمتیں جہاں ملیں گی، وہیں پر سب سے بڑی جو نعمت دی جائے گی وہ دیدار الہی ہوگی۔ اللہ اپنا پردہ اٹھائے گا اور بندوں کو اپنا دیدار کرائے گا، اور جنتیوں کے لیے یہ سب سے بڑھ کر انعام ہوگا۔ لیکن دنیا میں کوئی نہیں دیکھ سکتا، حتیٰ کہ جب معراج پر ہمارے رسول گئے تو اللہ کے رسول نے بھی آپ کو اپنی کھلی آنکھ سے دیکھا نہیں، بلکہ بات چیت ہوئی۔ کہتے ہیں کلموں کے چلنے کی آواز سنائی گئی۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس رات مجھے معراج کرائی گئی میں نے عمدہ قسم کی خوشبو محسوس کی۔ بس چند باتیں رہ گئی، عمدہ قسم کی خوشبو محسوس کی۔ میں نے پوچھا اے جبرائیل یہ کیسی خوشبو ہے؟ تو حضرت جبرائیل نے کہا اے اللہ کے رسول یہ فرعون کی نوکرانی کی خوشبو ہے۔
फिरौन की नौकरानी की खुशबू है। कहा माजरा क्या था, जन्नत में उसकी खुशबू, उसका कारनामा क्या था? कहा अल्लाह के रसूल वो फिरौन के महल में पल रही थी, फिरौन की बेटी के सर पर कंघी किया करती थी। एक दिन कंघी करते करते फसकततिल मिदियतु मिन यदाहा, कंघी उसके हाथ से अचानक गिर गई। तो उस नौकरानी की जबान से बिस्मिल्लाह का जुमला निकला। तो फिरौन की बेटी ने पलट कर पूछ लिया तू किसका नाम लेती है? हाँ मुझे पता है, तू मेरा बाप का नाम लेती है। कहा नहीं नहीं, मेरा रब तेरा बाप नहीं है, बल्कि मेरा रब तो वो है जो सिर्फ मेरा ही नहीं बल्कि तेरा भी रब है और तेरे बाप का भी रब है। कहा तू जानती है तेरा अंजाम क्या होगा, तुझे पता है तेरा अंजाम क्या होगा? वो लोगों जो तौहीद को समझ ले, जो ईमान का मज़ा चख ले, वो ईमान के तई हर तरह की कुर्बानी बर्दाश्त करने को तैयार हो जाता है। नौकरानी कहती है हाँ हाँ, शौक से जाकर अपने बाप को बता दो मैं तुम्हारे बाप को अपना रब नहीं मानती। फिरौन आया और कहने लगा अलक रब्बन मिन गैरी, ऐ मेरे महल में पलने वाली औरत, ऐ मेरे टुकड़ों पर पलने वाली नौकरानी, तेरी जुर्रत कैसे हुई कि मुझे रब मानने के बजाय तुम दूसरे को रब मानो? अलक रब्बन गैरी, क्या मेरे अलावा भी तुम्हारा कोई रब है? वो नौकरानी बोल उठती है ओ मेरी कौम की बेटियों, तुम्हें ईमान का पता नहीं, झूठी प्यार, झूठे प्यार और झूठी मोहब्बत के नाम पर तुम अपने ईमान का सौदा करती हो। फिरौन की नौकरानी के पास कैसा ईमान था, बादशाह को डंके की चोट जवाब दे रही है, जिसके महल से उसको रोजी मिल रही है उसको दो टोक जवाब दे रही है। ये ताकत कहाँ से आई, ये जुर्रत कहाँ से आई, ये जज्बा कहाँ से पैदा हुआ? ओ लोगों, ओ मेरी माओ बहनों, ये जज्बा, ये जुर्रत, ये हिम्मत उसके ईमान ने पैदा किया। आज हमारे पास टूटा फूटा ईमान है तो हमारे पास टूटा फूटा ही जज्बा है। अगर अच्छा ईमान होता, मजबूत और कंप्लीट ईमान होता, हम भी ईमान के तई हर तरह कुर्बानी देने को तैयार होते। फिरौन की नौकरानी ने कहा हाँ हाँ ऐ फिरौन, मैं तुझे अपना रब नहीं मानती, जो चाहे कर लो, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है। फिरौन ने डराया धमकाया, ऐ नौकरानी, ऐ मेरे महल में पलने वाली, ऐ मेरे टुकड़ों पर पलने वाली, जानती हो तेरा क्या बनेगा? हम तुम्हें जलाकर नेस्तनाबूद कर देंगे, हम तुम्हें बर्बाद कर देंगे, हम तुम्हें मार देंगे, तुम्हारे एक एक बच्चे को आग के अंदर झुलसा झुलसा के मार देंगे। कहा फिरौन हाँ, मेरा रब वो है जो मेरा ही नहीं बल्कि तेरा भी रब है, बल्कि तेरा भी रब है। हाँ जो जी चाहे कर लो। फिरौन ने इतनी बड़ी आग जलाई मेरे भाइयों, जिससे पूरी बस्ती जलाई जा सकती थी, और उस औरत के एक एक बच्चे को उस आग के अंदर भून दिया, उस आग के अंदर जला दिया। अब वो आखिर में वही औरत बचती है, उसकी गोद में एक छोटा सा दूधमुहा बच्चा, शीरखार बच्चा, जो अभी माँ के दूध से ही अपना गुजारा कर रहा है, अपना पालन पोषण माँ के दूध से ही कर रहा है। ओ लोगों, दुनिया की सारी मोहब्बतें झूठी हो सकती है, चाहे लोग अब लाख मोहब्बत का दम भरे, उन मोहब्बतों को तो झुटलाया जा सकता है, लेकिन माँ जो अपने बेटे से मोहब्बत करती है, माँ जो अपनी औलाद से मोहब्बत करती है, उस मोहब्बत को कोई झुटला नहीं सकता है। उस माँ को भी थोड़ी देर के लिए झिझक महसूस हो गई, थोड़ी देर के लिए ठिठक गई, थर्रा गई। उसकी एक एक औलाद को फिरौन ने आग में भूल दिया, आग में जला दिया, जलाकर खाकिस्तर कर दिया। उस औरत के कदम न डगमगाए, लेकिन जो छोटा बच्चा था जिसको सीने सर लगा के रखा था, जैसे ही वो बच्चा कहा कि इसको आग में डालना है, वो औरत झिझक गई, वो औरत ठिठक गई, उस औरत के कदम डगमगाने लगे, वो नौकरानी कांपने लगी। लेकिन अल्लाह ताला ने उस दूध मुहे बच्चे की ज़बान में, उस दूध पीते बच्चे की ज़बान में बोलने की सलाहियत पैदा कर दी, बोलने की कुव्वत पैदा कर दी, बात करने की क्षमता पैदा कर दी। वो दूध मुहा बच्चा जो दूध अभी पी रहा है,
وہ بچہ بول پڑا یا امی اکتہمی ان عذاب الدنیا اہون من عذاب النار، اے میری امی اس آگ کے اندر کود جاؤ مجھے لے کر، اے میری ممی کود جاؤ، اللہ کی قسم فإن عذاب الدنیا اہون من عذاب النار، یقیناً دنیا کی آگ جہنم کی آگ سے کہیں زیادہ ہلکی ہے، کہیں زیادہ سستی ہے۔ او میری قوم کی بیٹیوں ماؤں، ذرا اندازہ لگاؤ اس عورت کے پاس کیسا ایمان تھا، اس نوکرانی کے پاس کیسا جذبہ تھا، اس نے اپنے بچے کے کر کے اللہ کی راہ میں جلوا دیے، بھنوا دیے، لیکن کبھی ایمان سے سمجھوتا نہیں کیا، اپنے دودھ پیتے بچے کو ساتھ لے کر آگ میں کود گئی، لیکن ایمان سے کمپرومائز نہیں کیا۔ تم اپنے جھوٹے پیار کے نام پر اپنے ایمان کا سودا کرتی ہو۔ عبرت کے ناخن لو، ہوش میں آؤ، ایمان کا مطلب سمجھو، ایمان کیا چیز ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا، اللہ کے رسول جو آپ خوشبو محسوس کر رہے ہیں یہ اسی عورت کی خوشبو ہے جس نے توحید کے لیے، اللہ کے لیے اس نے اپنے ایک ایک بچے کو آگ کے حوالے کر دیا، خود بھی آگ کے حوالے ہو گئی، جس نے خود کو اللہ کے لیے قربان کر دیا۔ اللہ کے رسول اسی عورت کی خوشبو آپ کو محسوس ہو رہی ہے۔ اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ میں تھوڑی دور گیا تو میں نے دیکھا کچھ لوگوں کے ناخن تانبے کے بنے ہوئے ہیں اور اپنے رخسار کو نوچ رہے ہیں، اپنے سینے کو نوچ رہے ہیں اور کھا رہے ہیں۔ میں نے کہا من ہؤلاء جبرائیل، اے جبرائیل یہ کون لوگ ہیں، یہ کیوں اپنے جسم کو نوچ رہے ہیں، کیوں اپنا گوشت کھا رہے ہیں؟ حضرت جبرائیل نے بتایا اللہ کے رسول یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کا گوشت کھایا کرتے تھے، جو اپنے مردار بھائیوں کا گوشت کھایا کرتے تھے، لوگوں کی غیبتیں اور چغلیاں کیا کرتے تھے، دوسروں کی برائیاں بیان کیا کرتے تھے۔ یہ وہی لوگ ہیں جن کے ناخن اللہ نے تانبے کے بنائے اور وہ اپنے ہی گوشت نوچ نوچ کر کھا رہے ہیں۔ کہتے ہیں پھر میں نے کچھ لوگوں کو دیکھا جن کے یہ جبڑا اس کو بولتے ہیں، جبڑے کاٹے جا رہے تھے بڑی بڑی آگ کی کینچیوں سے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں میں نے پوچھا من ہؤلاء جبرائیل، یہ کون بدقسمت لوگ ہیں، آخر ان کے یہ کیوں کاٹے جا رہے ہیں؟ کہا یہ وہ لوگ ہیں ہؤلاء خطباء من امتک۔ او میرے بھائیوں ذرا غور کرو، اللہ کے رسول نے جو جواب دیا اس جواب پر ذرا غور کرو۔ فرمایا ہؤلاء خطباء امتک، یہ میری امت کے خطبہ ہیں، یہ سمجھانے والے لوگ ہیں، یہ میری امت کے علماء ہیں، یأمرون الناس بالبر، جو لوگوں کو نیکی کا حکم تو دیتے تھے، وینسون انفسہم وہم یتلون الکتاب، اور اپنے آپ کو بھول جاتے تھے، یعنی دوسروں کو نماز پڑھنے کی تلقین تو کرتے تھے لیکن خود جا کر سو جاتے تھے، دوسروں کو نیکی کی طرف بلاتے تو تھے لیکن خود اس نیکی کی طرف نہیں بڑھتے تھے۔ یہ وہی لوگ ہیں جو دوسروں کو بھلائی کی طرف تو لاتے تھے لیکن خود کو بھلائی پر نہیں اتارتے تھے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں، حضرت جبرائیل کہتے ہیں اللہ کے رسول یہ وہی لوگ ہیں جو اس طریقے کی حرکت کرتے تھے، آج اسی لیے ان کے جبڑے کاٹے جا رہے ہیں، ان کے جبڑے آج یہاں پھاڑے جا رہے ہیں۔ وہ لوگوں، آخری بات بتا کر میں باتیں سمیٹ رہا ہوں، ختم کر رہا ہوں۔ معراج میں ہی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 تحفے عطا کیے گئے، 3 تحفے۔ پہلا تحفہ ہر اس آدمی کی مغفرت جس کا خاتمہ توحید پر ہو جائے، جو صحیح منہج صحیح عقیدہ لے کر اللہ کے پاس جائے، شرک نہ کرے، اللہ کی توحید میں ذرہ برابر بھی شرک نہ کرے، صحیح توحید لے کر کے جائے، اللہ نے اس کی بخشش کا اعلان کر دیا ہے۔ اگر اس نے کبیرہ گناہ کیا اور توبہ نہیں کی ہم اس کی سزا جہنم میں دیں گے، لیکن اس کو ہم پھر جنت کے اندر بھی داخل کریں گے سزا پوری کرنے کے بعد۔ دوسرا جو انعام دیا وہ سورہ بقرہ کی آخری آیت ہے، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون۔ وہ لوگوں آج بڑے
बड़े बड़ों को कुल औज़ु बिरब्बिल फलक याद नहीं, कुल औज़ु बिरब्बिन नास याद नहीं। आज हमें कुरान की सूरतें याद नहीं है, जबकि कुरान की सूरतें अगर याद ना हो, कुरान की सूरतों से अगर हमारा दिल खाली हो, अल्लाह के रसूल ने कुरान से खाली दिल को वीरान घर से तशबीह दिया है। कल बैतिल खरिब, वो घर वीरान है जिस घर के अंदर कोई नहीं रहता है। वो सीना भी ठीक उसी तरीके से वीरान है जिस सीने के अंदर कुरान की कोई आयत ना हो। बहुत सारे लोगों को सूरह फातिहा तक याद नहीं है, गाने के इतने लंबे लंबे लिरिक्स याद हैं। पूछो कोई भी गाना पूछ लो, बड़े बूढ़े बच्चे क्या सब कोई, बांग्ला में पूछ लो बांग्ला गाना सुना देंगे, हिंदी पूछो हिंदी सुना देंगे, भोजपुरी पूछ लो भोजपुरी सुना देंगे। लेकिन पूछो फर्ज नमाज के बाद जो दुआएं पढ़ी जाती है, उन पढ़ी जाने वाली दुआ में कोई एक भी दुआ सुना दो। बहुत कम ही लोग हैं मेरे भाइयों जो सुना सकेंगे। ये हमारी कमियां हैं, ये हमारी कमजोरियां हैं, ये कोताहियां हैं जिनको दूर करने की ज़रूरत है मेरे भाइयों। कहते हैं कि सूरह बकरा की आखिरी आयतें मुझे दी गई, इसकी फजीलत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ज़्यादा बताई है, लिहाजा उन सूरतों को ज़रूर याद करनी चाहिए जो मखसूस सूरतें हैं। सूरह बकरा की जैसे आखिरी आयतें हैं, आयतल कुर्सी है, सूरह यासीन है, इस तरीके सूरह बकरा की चंद आयत याद कर ली, कुल हुवल्लाहु अहद याद कर ली, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक याद कर ली, कुल औज़ु बिरब्बिन नास याद कर ली। ये सूरतें तो याद ही होनी चाहिए। फिर कहते हैं कि मेरी उम्मत को ये एजाज़ अल्लाह ताला ने बख्शा, वमन हम्म बिहसनतिन फलम यअमलहा कतबहल्लाहु इंदहु हसनतन कामिला। अगर मेरी उम्मत के किसी भी शख्स ने किसी नेकी का इरादा कर लिया, अमल अभी नहीं किया, सिर्फ इरादा किया, तो अल्लाह के पास एक नेकी लिख दी जाती है। आपने अगर फजर की नमाज की अगर नियत कर ली अभी, तो अभी से ही सवाब लिखा जा रहा है, लिखा जा रहा है, लिखा जा रहा है। और जब आप नमाज पढ़ लेंगे ना, फिर उस सवाब पर और अल्लाह ताला मज़ीद बरकत देगा, उसको बढ़ाएगा 100 गुना, फिर 700 गुना, फिर अल्लाह ताला जितनी चाहेगा उतनी बढ़ा देगा। लेकिन जब बंदा कोई गुनाह की नीयत करता है, अल्लाह की मेहरबानी तो देखो, उसकी शान करीमी तो देखो, उस गफ़ार की गफूरी तो देखो, ओ लोगों किस कदर मेहरबान है। नेकी का जज्बा लेकर के उठो, नेकी की नीयत करो, तो नेकी की नीयत करते ही अल्लाह ताला नेकियां बंदों को देना शुरू कर देता है। और जब बंदा नेकी कर लेता है, अल्लाह ताला उसको 10 गुना बढ़ा देता है, 700 गुना बढ़ा देता है, और उससे भी ज़्यादा बढ़ाकर बंदों में पेश करता है। लेकिन अगर कोई बंदा गुनाह कर ले, लेकिन गुनाह में अलग कानून है, गुनाह कर ले, सिर्फ गुनाह की नीयत करे तो कोई गुनाह नहीं लिखा जाता, अल्लाह अल्लाह। और नेकी की नीयत कर ले तो मुकम्मल एक नेकी लिख दी जा रही है। गुनाह की नीयत की तो कोई गुनाह नहीं लिखा गया। अगर अल्लाह के डर से उस गुनाह को आपने तर्क कर दिया, तो तर्क करने पर भी सवाब एक नेकी लिख दी जा रही है। अच्छा, गुनाह की नीयत की और नीयत के मुताबिक गुनाह कर भी लिया, तो एक ही गुनाह अल्लाह के यहाँ लिखा जा रहा है। और नेकी का मामला, नीयत की तो एक नेकी मिल गई, और नीयत के मुताबिक नेकी कर ली, तो उस नेकी को 10 गुना और 10 से 700 गुना और उससे ज़्यादा बढ़ाता है। लेकिन गुनाह को अल्लाह बढ़ाता नहीं। देखिए अल्लाह का करम देखिए बंदों पर, मेहरबानी देखिए। गुनाह की नीयत हुई, नीयत पर अल्लाह कहता मैं तुम्हारी पकड़ नहीं करता, चलो अमल कर लिया, गुनाह लिखूंगा लेकिन एक ही गुनाह। ये इनाम में मिला। आखिरी जो इनाम मिला, ओ लोगों जिसको आज हम अपने ऊपर बोझ समझते हैं, 5 वक्ता नमाज। जी, रोज़े की बारी आई, जिब्राइल लेकर के आए, ज़कात की बारी आई, जिब्राइल लेकर के आए, दूसरी तमाम चीज़ें, तमाम अहकामात हज़रत जिब्राइल के ज़रिए हमें दी गई, नबी तक लाई गई। लेकिन नमाज वो वाहिद चीज़ है मेरे भाइयों जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डायरेक्टली अल्लाह से लेकर के आए हैं। जी, मेराज का दिया हुआ एक बहुत बेशकीमती तोहफा है जिसको हम अपने ऊपर बोझ समझते। और जानते कितने वक्त की ये नमाज फर्ज की गई थी? कितने? 50 वक्त की, 50 वक्त की लेकर के चले आ रहे थे।
माँ उमिरता किसने कहा? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से छठे आसमान में मुलाकात हुई। कहे नबी ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी उम्मत पर क्या फ़र्ज की गई, क्या आपको हुक्म दिया गया? कहा 50 वक्त की नमाज। कहा जल्दी जाइए अल्लाह की बारगाह में जाइए। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं नबी बनाकर भेजा जा चुका हूँ, मैंने बनी इसराइलियों को अच्छी तरीके से आजमाया है, आपकी उम्मत 50 वक्त की नमाज नहीं पढ़ पाएगी। ओ लोगों, वो नबी हमारा आपका कितना ख्याल कर रहे थे, उम्मत का नाम सुनते ही फौरन अल्लाह की बारगाह में चले गए और अर्ज़ करने लगे, या रब्बी खफ़िफ़ अला उम्मती, ऐ मेरे परवरदिगार मेरी उम्मत पर कुछ कंसेशन कर दे, कुछ डिस्काउंट दे दे, कुछ तखफीफ कर दे। इन्ना उम्मती ला तस्तती, अल्लाह मेरी उम्मत 50 वक्त की ताकत नहीं रखती। अल्लाह ने कहा जाओ 40 रह गए, 10 कम कर दिए हमने। लेकर चले आ रहे थे, फिर हजरत मूसा ने पकड़ लिया, कहा कितनी रही, कितनी कम हुई? कहा 10 कम हो गई, 40 रह गई। कहा फर्जे इला रब्बिक, कहा एक बार और जाइए। अरे आपकी उम्मत 40 वक्त की भी नहीं पढ़ पाएगी, ऐ मोहम्मद मेरा तजर्बा बोलता है, आप फिर जाइए, आपकी उम्मत नहीं अदा कर पाएगी। उम्मत का नाम सुनते बार बार अल्लाह की बारगाह में जाकर कहने लगते, या रब्बी खफ़िफ़ अला उम्मती, ऐ मेरे परवरदिगार मेरी उम्मत पर कुछ डिस्काउंट दे दे, कुछ छूट दे दे, अल्लाह कुछ नमाज़ें कम कर दे, कुछ तखफीफ कर दे। इन्ना उम्मती ला तस्तती, अल्लाह मेरी उम्मत इसको अदा नहीं कर पाएगी। अल्लाह ताला भी कम करता गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात होती गई और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात होने की वजह से बार बार अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की बारगाह में कंसेशन कराते रहे, डिस्काउंट लेते रहे, हत्ता के 5 नमाजें बच गई। 5 नमाजें बची, लेकर आए छठे आसमान पर। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा अब कितनी रही? कहा 5 रह गई हैं। कहा फिर जाइए। मूसा 50 से 40, 40 से 30, 30 से 20, 20 से 10, 10 से 5 रह गई है। अरे 5 तो पढ़ ही लेगी। कहा नहीं, मैं बनी इसराइल के दरमियान ऐ मोहम्मद नबी बनाकर भेजा जा चुका हूं। 2 वक्त की नमाजें भी उन पर भारी पड़ा करती थी। मेरा तजर्बा कहता है 5 वक्त की नमाजें भी आपकी उम्मत अदा नहीं कर पाएगी। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार और चले जाइए, अल्लाह से कुछ और कम करा लीजिए। अल्लाह के रसूल कहते ऐ मूसा अलैहिस्सलाम आपका तजर्बा अपनी जगह है, अरे मैं कितनी बार जाऊं, अल्लाह का करम तो देखो। 50 से 40, 40 से 30, 30 से 20 और 20 से 10, 10 से 5 रह गई है। अरे बार बार मुझे अल्लाह की बारगाह में जाते हुए शर्म महसूस होती है। अल्लाह ने करम कितना किया, 50 से 5 कर दी, अब और क्या चाहिए? ऐ मूसा अलैहिस्सलाम रहने दीजिए, मेरी उम्मत इसको अदा कर लेगी। ओ लोगों, अल्लाह ताला ने गैब से निदा लगाई, गैब से आवाज़ लगाई, ऐ मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पर और आपकी उम्मत पर मैंने 5 वक्त की नमाजें फ़र्ज की है, 5 वक्त नमाजें फ़र्ज कर दी है, दिन और रात में 5 वक्त की नमाजें फ़र्ज की है। ये गिनती में तो 5 है, लेकिन दर्जे में 50 की हैसियत रखती है। आपने या आपकी उम्मत में से किसी ने 5 वक्त नमाजों की पाबंदी बाजमात कर ली, उसे 5 वक्त की नमाज पढ़ने का सवाब नहीं बल्कि 50 वक्त की नमाज पढ़ने का सवाब दिया जाएगा। ओ लोगों, क्वांटिटी अपनी जगह है, क्वालिटी अपनी जगह है। देखो नमाजें तो 5 पढ़नी है, लेकिन अल्लाह ताला अजर 50 वक्तों का देगा। अल्लाह ताला ने गिनती तो कम कर दी नमाजों की, लेकिन अजर सवाब कम नहीं किया। फिर भी नमाजों से जी चुराते हो, फिर भी नमाजों से गफलत बरतते हो। ओ नौजवानों, चाय की दुकानों पर, पान की टपरी पर बैठकर गपशप में मशगूल होकर नमाज के औकात को ज़ाय करते हो। ओ लोगों, मुअज्जिन तुम्हें पुकारता है, बार बार रब का बुलावा आता है, तुम रब के बुलावे पे जाने को तैयार नहीं हो। तो बताओ मेरे भाइयों, अल्लाह ताला हमारे ऊपर रहम करे तो कैसे करे, अल्लाह ताला हमारे ऊपर करम करे तो कैसे करे। शायद हम ये समझ रहे हो कि मूसा अलैहिस्सलाम के कहने पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार और चले गए होते तो कम से कम कुछ और कम हो जाती। और मेरे भाइयों, ठीक है
آپ کی سوچ جائز ہے، درست ہے، آپ سوچ سکتے ہیں، سوچنے کا کوئی پیسہ نہیں کرتا ہے، سوچئے اور سوچ سکتے ہیں۔ لیکن ایک بات میں بڑے دعوے سے کہتا ہوں، وہ میرے بھائیوں، اگر اس امت پر 2 وقت کی بھی نمازیں رہتی تب بھی یہ امت اس پر بہانے بازی کرتی۔ جن کو نہیں پڑھنا ہے 2 وقت کی نمازیں بھی ان کے اوپر بھاری پڑتی، وہ 2 وقت سے بھی جی چراتے۔ ارے میں پوچھنا چاہتا ہوں، جو 5 وقتہ نمازوں کی پابندی کرتے ہیں، ان کے پاس بھی تو بیوی بچے ہیں، انہیں بھی تو کمانے دھمانے کی فکر ہے، انہیں بھی تو گھر بنانا ہے، ان کے بچے بھی تو اسکول میں پڑھتے ہیں، ان کو بھی تو اپنی بچی کی شادی کرنی ہے، ان کو بھی گھر گرہستی سنبھالنا ہے، وہ بھی دنیا داری میں اتنے ہی مصروف ہے جتنے تم مصروف ہو۔ ان کو ٹائم مل جاتا ہے نماز کے لیے اور تمہیں ٹائم نہیں ملتا ہے۔ وہ لوگوں جنہیں نہیں پڑھنا وہ بہانے پہ بہانہ کرتا جاتا ہے، جو نہیں پڑھتا وہ تو جمعے تک کی نہیں پڑھتا، وہ رمضان کے روزے تک کر دیتا ہے، وہ جمعے کی نمازیں چھوڑ دیتا ہے، وہ کسی کی جنازے کی نماز تک بھی نہیں پڑھتا ہے۔ اور جنہیں پڑھنا ہے او لوگوں قرآن تو پڑھو۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے پڑھنے والے بندوں کو کتنی خوبصورتی کے ساتھ بیان کیا ہے، تتجافا جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا۔ جو پڑھنے والے بندے ہیں وہ 5 وقتہ نمازیں تو پڑھتے ہی پڑھتے ہیں، جب ساری دنیا نیند کی آغوش میں چلی جاتی ہے یہ وہ بندے ہوتے ہیں، اللہ کہتا ہے ان کے پہلو بستروں سے الگ ہوتے ہیں، بہت کم ہی سویا کرتے ہیں، ان کی راتیں سجدوں میں اور ان کی راتیں اللہ کے حضور تہجد پڑھتے ہوئے گزرتی ہے، اور وہ اللہ کی بارگاہ میں دعائیں کرتے ہیں، اے ہمارے رب تو جہنم کی عذاب کو ہم سے دور کر دینا، جہنم کے عذاب کو ہم سے تو دور کر دینا، ان عذابہا کان غراما، کیونکہ جہنم کا جو عذاب ہے وہ چمٹ جانے والا ہے۔ لوگوں ہوش کے ناخن لو، ہوش کے ناخن لو اور اپنے اندر جو کمزوریاں ہیں ان کمزوریوں کو دور کرو۔ امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمتیں برسائے۔ باتیں بہت زیادہ ہو گئی، رات کا کافی حصہ گزر بھی چکا ہے نا، کل انشاءاللہ پھر کل بھی پروگرام رہے گا، اور کل بھی بہت ساری باتیں آنی ہیں دوسرے موضوع سے متعلق، اسی لیے میں زیادہ طول نہ دیتے ہوئے تاکہ آپ بھی اپنی نیند لیں، آپ بھی ٹائم سے نماز پڑھ سکیں۔ دیکھیے میرے بھائیو، جلسے جلوس ہر جگہ ہو رہے ہیں اور ہونے بھی چاہیے، لیکن اس کا جو اصل مقصد ہے وہ مقصد کہیں فوت نہ ہونے پائے۔ یہ صرف انٹرٹینمنٹ کا ذریعہ مت بنائی کہ بس بڑی لچھے دار تقریر، بڑی اچھی تقریر ہوئی، بس سن لیے، بڑا مزہ آیا۔ عملی زندگی میں لانے کی کوشش کیجیے۔ جہنمی جب جہنم میں ہوں گے تو یہی کہیں گے، لو کنا نسمع او نعقل ما کنا فی اصحاب السعیر، ایک کاش کہ ہم سن لیتے اور اس وقت عقل سے کام کر لیے ہوتے، یعنی عمل کر لیے ہوتے، ما کنا فی اصحاب السعیر، تو ہم جہنمیوں میں سے نہیں ہوتے۔ تو عمل کرنے کے لیے سننا بھی ضروری ہے۔ جو لوگ یہ کہتے کیا سنیں گے جلسے، وہی نماز وہی روزے کی بات کہیں گے، لیکن نہیں، اللہ کہتا ہے کہ سننا چاہیے، سنیں گے ان کے اندر علم آئے گا تبھی عمل وہ کر پائے گا، اور جب اس کے پاس عمل نام کی کوئی چیز نہیں رہے گی تو اللہ کے ہاں نجات کیسے پائے گا۔ آئیے رب العالمین کی بارگاہ میں ہم سب دعا کریں، یا رب العالمین ہمارے گناہوں کو درگزر فرما دے، اللہ ہماری خطاؤں کو درگزر فرما دے، اللہ ہم میں بے شمار کمیاں کوتاہیاں ہیں، اللہ ان کمیوں کو، ان کوتاہیوں کو دور فرما، ہم سب کو اللہ 5 وقتہ نمازوں کی پابندی کرنے والا بنا، اللہ ہم سب کو پکا سچا نمازی بنا، اللہ ہماری ماؤں بیٹیوں کی عزت و ناموس کی حفاظت فرما، اللہ آج جہاں کہیں بھی مسلمان پریشان حال ہے مولا ان کی پریشانی دور فرما، اللہ جو بیمار ہیں اللہ ان کی بیماریاں دور فرما، ان کی دوائیوں میں صحت و تندرستی تو کوٹ کوٹ کے بھر دے، اللہ جو پریشان حال ہے مولا ان کی پریشانی دور فرما، اللہ جو تیری رحمت کو جا چکے ہیں تو انہیں غریق رحمت عطا فرما، تو انہیں کروٹ کروٹ چین و سکون نصیب فرما، اللہ جن لوگوں نے اس دینی پروگرام کے لیے حصہ لیا ہے تو انہیں اجر جزیل عطا فرما، اجر عظیم عطا فرما، انہیں اور جذبہ عطا کر اللہ، تاکہ تیرے دین کو اور دوسروں تک پہنچاتے رہیں، یہ دین کا کام
کرنے والے بہت تھوڑے لوگ بچے ہیں مولا، ان کو تو ہمیشہ شاد و آباد رکھ، ہمیشہ باقی رکھ، ان کی زندگی میں، ان کے کاروبار میں، ان کی آل و اولاد میں تو برکت عطا فرما۔ اللہ جن لوگوں نے بھی اس پروگرام کے لیے حصہ لیا ہے، جتنے بھی کارکنان، جتنے بھی منتظمین، جتنے بھی ذمہ داران، جس طریقے سے اللہ حصہ لیا ہو، اللہ ان سب کو تو بہتر بدلہ عطا فرما۔ جس مقصد کے لیے یہ اللہ یہ پروگرام رچایا بسایا گیا، اس مقصد کے لیے تو قبول فرما، ان کی ہر جائز تمناؤں کو تو قبول فرما۔ اے اللہ ہم تیرے در کے بھکاری ہیں، ہم تیرے در کے مجرم ہیں مولا، ہم گناہوں کے پتلے ہیں مولا، ہم سب آدم کے اولاد ہیں، خطا کار ہیں، سیاہ کار ہیں، راتوں دن تیری نافرمانیاں کرتے ہیں مولا، لیکن تیری رحمت سے نا امید نہیں ہے۔ ہم تیری ہی بارگاہ میں اپنے گناہوں کی پوٹلیاں رکھ کر کے تجھ سے التجا کرتے ہیں۔ اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہم سب کی گردنوں کو جہنم کی آگ سے اللہ دور کر دے، ہم سب کی گردنوں کو جہنم کی آگ سے آزاد فرما۔ اے اللہ ہم سب کو جنت کے اندر اسی طرح اکٹھا فرما۔ اے اللہ جب تک زندہ رکھ، ایمان و اسلام پر خاتمہ ہو، اس حال میں ہم مومن ہوں، مسلمان ہوں، آمین۔ وآخر دعوانا